उससे ज़्यादा हमें नज़र आ रहा है कि मार्केट पे कहीं ना कहीं स्पेकुलेशन भी है, जिसमें ना स्टेट बैंक इंटरवीन कर पा रहा है ना हुकूमत इंटरवीन कर पा रही है, जिसके लिए FPCCI ने भी और कराची चैम्बर ने भी तनकीद की है कि ये जो है इस वक्त स्पेकुलेशन हो रही है कि 12 रुपये का भी रुपया इंटरबैंक से ओपन मार्केट में महंगा हो जाता है और बजाय इसके कि ओपन मार्केट का रेट नीचे आए अब इंटरबैंक उसको फॉलो कर रहा है। आज भी 6 रुपये ऊपर है और 6 रुपये ऊपर भी 236 पर भी आज मार्केट में लोगों को डॉलर्स नहीं मिल रहे थे, तो डॉलर्स की कमी है। ये सिर्फ फ्लड्स की वजह से तो नहीं ना पैदा हुआ, कुछ ना कुछ और हो रहा है मार्केट फोर्सेस के अलावा। डॉलर्स की कमी है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है ना। और हमने यहाँ पर आपको जानते हैं कि हमने 1 रुपए के इंपोर्ट्स को, डॉलर्स के इंपोर्ट को हमने काफ़ी तरीके से रोक रखा है और जिसकी वजह से इंपोर्ट की डिमांड बढ़ रही है। अब लोग जो है वो उसको कहीं और तरीके से पूरा कर रहे हैं, जिसके अंदर आपकी सेकंड दूसरी वाली मार्केट कर्ब मार्केट बढ़ रही है। पहले आपके अगस्त के शुरू में आपकी कर्ब मार्केट जो थी वो इंटरबैंक मार्केट से नीचे थी, तो रोज़ कर्ब मार्केट से पैसे आ जाते थे इंटरबैंक की तरफ। अब उसके बाद जब अफगानिस्तान में और दीगर जगहों पर रुपए की डिमांड बहुत ज़्यादा आ गई, तो डॉलर की डिमांड बहुत ज़्यादा आ गई, तो कर्ब मार्केट जो है वो इंटरबैंक मार्केट से बढ़ गई है। तो जो डॉलर हमारे पास रोज़ का कर्ब मार्केट से इंटरबैंक आता था 20-25 मिलियन डॉलर्स, वो आना कम हो गया है। ये भी मसला है। लेकिन हम अब भी ये समझते हैं कि जो हुकूमत की हिकमत अमली है, जिसके अंदर हम ये जानते हैं कि हमको फ्लड से बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है, बहुत लोगों को तकलीफ़ है, कर्ब में हैं लोग, कितनी जानें ज़ाया हो गई हैं, लोग भूखे हैं, सब कुछ है। लेकिन हुकूमत जो है उसके कुछ ना कुछ सद्देबाब कर रही है। और जो हम मईशत को जिस तरह हम लेकर जा रहे हैं, अल्लाह ने चाहा तो कुछ दिनों के अंदर लोगों को ये बात ज़ाहिर हो जाएगी कि हुकूमत जो है ये फ्लड से निपटना भी जानती है और इसमें इंशाअल्लाह ताला कोई डिफ़ॉल्ट का चांस नहीं है। खान साहब वगैरह तो चाह रहे थे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो जाए। बॉन्ड्स फिर ये क्यों रिफ्लेक्ट कर रहे हैं? अगर आप डिफ़ॉल्ट का खतरा नहीं है, इंटरनेशनल बॉन्ड्स की जो यील्ड है, जो हम देख रहे हैं कि कितनी तेज़ी से वो गिरे हैं, वो क्यों रिफ्लेक्ट कर रहे हैं इस बात को? हम वापस वहाँ क्यों चले गए हैं जहाँ से रिकवर करके आए थे? जी, वही आपकी बात एकदम दुरुस्त है। बड़ा मुनासिब सवाल है कि देखें, जो हमारी जब हुकूमत आई थी तो उन दिनों ब्लूमबर्ग की एक ख़बर आई थी, जो एनालिसिस्ट किसी ने लिखी थी, एनालिस्ट ने लिखी थी कि दुनिया का चौथा लाइकलीस्ट मुल्क है पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के होने पे। उसके बाद हमने उसका चांस कम किया, हमारे डॉलर का बॉन्ड जो है बढ़ गया, जो 22-23 का बॉन्ड है वो 96% पर चला गया। उसके बाद जब फ्लड्स आए, लोगों को लगा कि 2-3 बिलियन की कॉटन लेनी पड़ेगी इनको, 1-8 बिलियन की एक्स्ट्रा वीट लेनी पड़ेगी, 500 मिलियन शायद राइस में कम हो जाएँ। जब दीगर इनको चीज़ें नज़र आईं तो मार्केट ने वो प्राइसिंग करना शुरू करा कि क्या पाकिस्तान खुदा न खास्ता मुश्किल में तो नहीं फंस जाएगा, क्योंकि ये एक मसला तो है ना। मतलब यू कैन नॉट इग्नोर द फैक्ट कि पाकिस्तान को जो IMF की कंडीशंस थी उस पर रहना बड़ा मुश्किल है, और ये जो धचका आया इससे मुश्किल और हालात पैदा हुए। लेकिन जब हम अगले चंद दिनों के अंदर जब हम देखेंगे कि हमने दूसरी मल्टीलैटरल्स को एंगेज किया है, IMF से एंगेजमेंट की है, जब हम दूसरे बायलैटरल ममालिक को एंगेज किया, जब आप देखेंगे कि दूसरे ममालिक पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है उसको सही तरीके से निपट रही है, तो फिर खुद ब खुद मार्केट में कॉन्फिडेंस आ जाएगा। लेकिन पाकिस्तान की देखेंगे जो है वो प्रिकैरियस। देखिए, फिलहाल तो मार्केट नहीं एक्सपेक्ट कर रही ना लोकल मार्केट ना इंटरनेशनल मार्केट, और ये कब तक देखेंगे? क्योंकि IMF के आ गए 1.17 अरब डॉलर। IMF के साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग है कि 16 अरब डॉलर तक आप रिजर्व्स को लेके जाएंगे। दोस्त ममालिक नहीं दे रहे हैं, हमें कर्ज देने को तैयार नहीं है, इन्वेस्टमेंट पता नहीं कब तक आएगी। तो ये पैसे और इंस्टीट्यूशन से कब आएंगे? क्योंकि हम बहुत थिन मार्जिन पर आप खड़े हैं रिजर्व्स को लेकर, कुछ 6 हफ्ते की मुश्किल से दरामदाद के पैसे हैं आपके पास रिजर्व्स में, जिसकी वजह से ये खतरा तो पैदा हो रहा है। अगर 18-20 अरब डॉलर का मईशत में नुकसान हो गया, आपने गंदम भी इंपोर्ट करनी है, कॉटन भी इंपोर्ट करनी है, तो पैसे कहाँ हैं हमारे पास? देखिए, जिस तरीके से हमने कोशिश करके और अल्लाह ताला की मेहरबानी से इसमें हमको कामयाबी भी हुई है कि इंपोर्ट को थोड़ा सा रेस्ट्रिक्ट किया है हमने, और हम मज़ीद कोशिश कर रहे हैं। अब जब के फ्लड्स आए तो हमको थोड़ी सी रीडबल एफर्ट करनी पड़ेगी। आज वज़ीर आज़म साहब ने 2 कमेटियाँ बनाई हैं, जिसमें से एक जो है वो एनर्जी की इंपोर्ट्स को देखेगी, दीगर इंपोर्ट्स को देखेगी कि हम इंशाअल्लाह ताला उसको भी कम करने की कोशिश करेंगे, फ़ॉरेन एक्सचेंज वगैरह को भी देखेंगे। आप देखेंगे कि हुकूमत पाकिस्तान रिस्पॉन्स करेगी। पहला जो वज़ीर आज़म साहब का प्रायोरिटी थी, हम सब की प्रायोरिटी थी, वो रिलीफ़ की फंडिंग थी जो हमने की है। लोगों को जो इस वक्त तकलीफ में है, हम 70 अरब रुपए हमने दिया है बिस्प के थ्रू, पता नहीं लाखों फूड पैकेट्स बांट चुकी है। ज़ाहिर ये तबाही है, मगर साहब इसमें हमने रिलीफ के ऊपर तवज्जो दी। मैं ये भी जानना चाहूँगा कि आपकी तरफ से कोई इंटरवेंशन भी होगी या नहीं होगी? क्योंकि जब आप कहते हैं कि आपके जो पॉलिसी मेजर्स हैं जिसमें आपने इंपोर्ट पे पाबंदी लगाई, अगर उसका नतीजा ये है
کہ وہی لوگ امپورٹ پھر بھی کسی نہ کسی طریقے سے کر رہے ہیں اور الٹا اوپن مارکیٹ سے پیسے لے رہے ہیں اگر ان کی ایلسیاں نہیں کھل رہی ہیں، اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے درآمد کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں، اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی شارٹیج ہو گئی اور انٹر بینک اب اوپن مارکیٹ کو فالو کر رہا ہے، تو آپ کا پالیسی ٹول جو تھا وہ تو فیل ہو رہا ہے نا. تو اس کا کیا کاؤنٹر ہے آپ کے پاس؟ دیکھیے خاندان صاحب، میں نے شروع سے یہ بات کی تھی کہ یہ جو ٹیمپرری میجرز ہیں یہ ٹیمپرری ہیں، اور میں سپٹمبر کے اینڈ تک ان کو وائنڈ اپ کرنے کی کوشش کروں گا. لیکن اب جب فلڈز آ گئے تو میں نے کہا کہ تھوڑے عرصے تک اس کو اور چلنے دیں گے، کچھ چیزوں کو وائنڈ اپ کر دیں گے اور کچھ چیزوں کو نہیں کریں گے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو لوگ جو ہے وہ ٹیمپرری کر سکتے ہیں. اگر مثال کے طور پر اگر ہم نے گاڑی کی قیمت کمپنیوں پہ پابندی لگائی ہے یا گاڑیوں کی امپورٹ پہ پابندی لگائی ہے تو وہ تو لوگ نہیں لا سکتے نا کرب مارکیٹ کے تھرو. وہ تو اوبیسلی کسٹم کے اندر مسئلے ہوتے ہیں، وہ تو آفیشیل چینل سے آتی ہے. تو بہت ساری چیزوں پہ یہ پالیسی جو ہے وہ بالکل کامیاب ہوئی ہے، لیکن یہ 100% تو کسی چیز میں کامیابی نہیں ہوتی، اور ہم اس کو مزید دیکھیں گے. میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی پینک کا مسئلہ ہے، لیکن یہ بات درست ہے کہ اب جب کہ ہم نے ریلیف کی ایک توجہ کر دی ہے تو اب ہماری توجہ ہے. وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ تشریف لے کے جا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ نیو یارک جا رہے ہیں، وہ جنرل اسمبلی کے اندر وہاں پہ بات ہوگی. US8 کی ایڈمنسٹریٹر پاکستان آئی تھیں، وزیر اعظم صاحب پاکستان وہاں پہ کئی مغربی ممالک کے اور دیگر ممالک کے صدور سے اور وزرائے اعظم سے ملیں گے. چین کے وزیر صدر سے ملاقات ہو رہی ہے ان کی چند دنوں میں. آپ دیکھیں گے کہ اگلے 15-20 دنوں کے اندر ہم لوگوں کو یہ شیپ نظر آئے گا کہ پاکستان فائنینشلی کس طرح فلڈ سے وہ کر لے گا، اور پاکستان جو ہے کوئی چانس نہیں ہے پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کا. اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے جب تک شہباز شریف یہاں بیٹھے ہیں اس حکومت میں ہم کوئی نہ خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ نہیں ہونے دیں گے. لیکن یس مشکلیں ہوئی ہیں، یس فلڈ کی وجہ سے کچھ ہم کو سیٹ بیکس ہوئے ہیں، اور ظاہر ہے کہ فلڈ کی وجہ سے بہت لوگوں کو فلڈ کا ایک سیٹ بیک ہے. مگر ظاہر جو حکومت پر تنقید ہوتی ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں. آپ کے پاس آپشنز لمیٹڈ ہیں، اس کی نہیں بات ہو رہی، مگر جو لمیٹڈ آپشنز ہیں کیا ان کو بھی حکومت ایکسرسائز کر رہی ہے؟ جیسے فار ایگزامپل انفلیشن، آپ نے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا پروگرام میں بھی کہ اب آپ کی توجہ مہنگائی پر ہوگی، مگر وہ کیسے ہوگی؟ کیونکہ جو پچھلا آپ نے آئل پرائس ریویژن کیا ہے اس کے بعد روپیہ ڈالر کے مقابلے میں 11.5 روپے گر گیا ہے. تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو تھوڑی بہت پرائس کا فائدہ ہوتا تھا عوام کو وہ بھی نہیں ہو پائے گا، کیونکہ جو آپ کا ڈالر کا ایوریج ہے وہ کم آئے گا. تو مہنگائی الٹا بڑھے گی جس طریقے سے ڈالر بری طریقے سے گر رہا ہے. تو آپ وہ انٹرونشن، کیونکہ فری مارکیٹ تو ٹھیک ہے IMF نے کہا ہے، بٹ یہ فری مارکیٹ ہے یا مینیپولیشن ہے جس پر بھی حکومت انٹروین نہیں کر رہی ہے؟ یہ سوال پیدا ہو رہا ہے. دیکھیے شاذیب بھائی، ایک تو IMF کے کچھ کوانٹیٹیو ریسٹرکشنز ہیں حکومت کو انٹرونشن کے، اور دوسری گزارش یہ ہے کہ حکومت کے پاس اتنے ڈالرز نہیں ہیں کہ ہم انٹروین کر سکیں. اور جب بھی ہم نے اس ٹیمپٹیشن میں اپنے آپ کو ڈالا ہے کہ ہم انٹروین کرتے ہیں، اور یہ بڑا اچھا لگے گا اس وقت اگر $1 بلین اسٹیٹ بینک مارکیٹ میں پھینک دے اور ہم روپے کو 15 روپے اوپر لے آئیں. لیکن کیا وہ مطلب اس وقت یہ کرنا چاہیے جب آپ کے پاس لمیٹڈ ڈالرز ہوں اور اتنا سامنے آپ کے پہاڑ جتنا ڈیٹ کھڑا ہوا ہو، آپ کے اتنے اخراجات کھڑے ہوں؟ میں نہیں سمجھتا کہ ہم یہ امپروڈنٹ حل فیصلے کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک پروڈنٹ اس میں جائیں گے. ہم پہلے بھی ڈالر کو نیچے لے کر آئے تھے، انشاءاللہ ہم پھر لے کر آ جائیں گے، لیکن اپنے وقت پہ ایک پروڈنسی کے ساتھ پروڈنس کے ساتھ چلیں گے، اور کوئی ایسا نی جرک فیصلہ نہیں کریں گے کہ جو پاپولسٹ فیصلہ ہو، عوام اس وقت خوش ہو جائے لیکن لانگ ٹرم نقصان ہو. جب بھی ایک نقصان ہوتا ہے نا، جیسے مسٹر اسماعیل صاحب لاسٹ ٹائم عوام 2 دفعہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ آپ تیل کی قیمتوں میں کمی کریں گے، مگر آپ اس لیے نہیں کر سکے کہ جو پچھلا تھا وہ ایک تو بہت زیادہ درآمد ہو گیا تھا، وقت پر انٹرونشن نہیں ہوئی، اوپر سے ایلسیاں 248 پر اور 245 پر جا کے کھلی تھی. جب مارکیٹ اس طریقے کی ہوتی ہے تو عوام کو ریلیف نہیں مل پاتا ہے. درمیان میں بینکس 300% زیادہ پروفٹ ضرور کما لیتے ہیں، یا پھر اوپن مارکیٹ میں بھی لوگ سٹے بازی میں ضرور کما لیتے ہیں، عوام کو نقصان نہیں ہوتا ہے. میں اس میں میرے ذہن میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ کچھ بینکوں نے، سب نہیں لیکن کچھ بینکوں نے یہ حالات سے فائدہ اٹھایا اور بڑا مہنگا ڈالر بیچا ہے. آج بھی وزیر اعظم صاحب نے بڑا سختی سے اس بات کا نوٹس لیا ہے اور 2 دن کے اندر اسٹیٹ بینک کے گورنر سے یہ رپورٹ طلب کی ہے. میں کئی مرتبہ متعدد بار اسٹیٹ بینک سے کہہ چکا ہوں کہ یہ کیوں کرو. انہوں نے 8 بینکوں کو شو کوز نوٹس دیا، اور ایک پروسیس کے بعد ان بینکوں کو انشاءاللہ تعالیٰ ایک سزا ملے گی جو پتہ چلے گی کہ کیا سزا دی ہے، اور لوگوں کو پتہ چلے گی. اٹ ول ہرٹ. یہ میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ جس نے زیادتی کری ہے وی ول ہرٹ دیم. جہاں تک دوسری بات ہے کہ لوگ تکلیف میں ہیں، تو اس میں بھائی میں اس میں بالکل جانتا ہوں، لیکن آپ مجھے بتائیں کہ جب IMF سے آپ کی یہ بات ہوئی ہے کہ آپ اس پہ سبسڈی نہیں دیں گے اور ایک ٹیبل کے حساب سے ٹیکس لگا رہے ہیں، تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ مجھے بتائیں کہ اگر دنیا میں پیٹرول کی پرائس کم ہوتی ہے تو کم ہو جائے گی، بڑھ جائے گی تو بڑھ جائے گی، جو مطلب پاکستانی روپوں کے اندر وہ ہم کر رہے ہیں. کیا پاکستان افورڈ کر سکتا ہے یہ کرنا؟ کیا اس وقت جب افورڈ کر سکے گا پاکستان کرے گا؟ دیکھیں مثال کے طور پر میں قطعی طور پر اس بات کے لیے نہیں پوچھ کر رہا ہوں کہ آپ پیٹرول پر سبسڈی دے دیں. پیٹرول پر بالکل نہیں سبسڈی ہونی چاہیے. جو آپ کے IMF کے ساتھ کنڈیشنز ہیں وہ بھی پوری ہونی چاہیے. بٹ جو گنجائش پیدا ہوتی ہے وہ روپے میں اسپیکولیشن کی وجہ سے بھی عوام کو ریلیف نہ ملے، اس پر سوال اٹھا رہا ہوں.
بالکل دیکھیں اب روپے کی اسپیکولیشن ہے, اس کے اندر بہت سارے ایڈمنسٹریٹو میجرز بھی لینے کی ضرورت ہے, آپ کی بات درست ہے, اور کچھ مارکیٹ بیسڈ میجرز بھی لینے کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں گے کہ اگلے 4-5 دنوں کے اندر ہم جو ہے وہ کئی میجرز لے کر آئیں گے, جس سے میں سمجھتا ہوں کہ مارکیٹ جو ہے اس کے اندر ایک اسٹیبلٹی آئے گی. یہ بات درست ہے آپ کی کہ کچھ میجرز لینے, اور آپ دیکھیں گے کہ ہم کچھ میجرز آپ کو پتہ چلیں گی اور کچھ میجرز کا آپ کو افیکٹ پتہ چلے گا, لیکن اگلے 4-5 دنوں میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ حکومت ایک میجرز کا پیکج آپ کے سامنے لے کر آئے گی.